Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala habibihi Muhammedin ve aleyhi ve sellem. Tamam samayinu nazirin ko assalamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Muhterem samayin, aaj jo main aapse vazifa arz karne laga hoon, wo mere shaykh-e-tariqat, huzur baba ji Sayyid Mir Tayyib Ali Shah Sahib Bukhari, المعروف از کرما والی سرکار سچادہ نشین آسانہ علی از کرما والا شریف آپ کا عطا کردہ ہے اور الحمدللہ میں نے آج تک جس کو بھی یہ وظیفہ آپ کا بتایا ہے اور جس نے بھی کمال نیت سے اور کمال محبت سے کیا ہے الحمدللہ اس کی ساری مشکلیں جس مقصد کے لیے اللہ کریم نے اس میں اس کو کامیابی عطا فرما دی وہ کسی بھی قسم کی مسئلہ ہو قرض مرض غرض آپ فرمایا کرتے ہیں یعنی قرض آپ سمجھتے ہی ہیں مرض بھی آپ سمجھتے ہیں غرض یعنی دنیا کی کوئی بھی آپ کی نیک مقصد ہو انشاءاللہ تعالیٰ یہ آپ کریں گے تو کامیاب ہوں گے وہ گھر میں لڑائی جھگڑا ہے دنگا فساد ہے اور آپ کو اس طرح اس کو بیان کرتے ہیں فرماتے ہیں کہ کوئی بھی آدمی انسانی کسی فعل کی وجہ سے کر کے کسی فرد کی غلطی کی وجہ سے اللہ کریم ناراض ہو جاتے ہیں تو پھر اب اس کو اس کریم مالک کو راضی کیسے کیا جائے تو وہ آپ وظیفہ عنایت فرماتے ہیں کہ جب اللہ کریم ناراض ہو جاتا ہے تو پھر طرح طرح کی پریشانیاں آ جاتی ہیں رنج و غم آ جاتے ہیں لڑائی جھگڑے گھر میں شروع ہو جاتے ہیں بے برکتی ہو جاتی ہے بچوں کے رشتے نہیں ہوتے بچے پڑھ نہیں رہے یا کوئی کام کرنا چاہتے ہیں اس میں ترقی نہیں ہو رہی یا کام میں رکاوٹ اس قسم کی ہے کہ کام چلتا نہیں ہے یعنی زندگی کا کوئی بھی کسی بھی بلکہ دنیا و آخرت میں تو سمجھتا ہوں دنیا و آخرت کا کوئی بھی مسئلہ ہو تو آپ فرماتے ہیں پھر آپ ایسا کریں اپنے گھر میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل سجائیں اس میں آپ اپنے گھر کے افراد کو لے کے بیٹھ جائیں بچوں کو لے کے بیٹھ جائیں فیملی کو لے کے بیٹھ جائیں اگر ہو سکے تو اس کو ذرا بڑا کر لیں نہیں تو آپ گھر کے افراد کو لے کے بیٹھ جائیں ہر ماہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بابرکت ذات پر درود پاک کی یہ محفل سجائیں میلاد پاک کریں اور 10 ماہ یا میلاد پاک کریں 2 ماہ محرم اور سفر یہ 2 ماہ آپ اہل بیت اطہار کا ختم شریف دہرائیں اور میرا یہ عزمود ہے اور بحمد اللہ تعالیٰ میرے مرشد کریم نے جو فرمایا ہے حرف حرف سچ ہے اور اللہ کریم کی رحمت سے خیر ہوئی ہیں انشاءاللہ آپ کر کے دیکھیں آپ فرماتے ہیں کہ انشاءاللہ اس کے دن بدل جاتے ہیں اور یقیناً ہم نے بدلے دیکھے ہیں اگر خدا نہ خواستہ کوئی بہت زیادہ کسی کو پرابلم ہے کسی معاملے میں تو وہ بھی ایک آپ طریقہ بتاتے ہیں وہ میں آپ کو نیکسٹ جو ہے نا وہ ہم کلپ بناتے ہیں کیونکہ یہ بڑا ہو جائے گا پھر اس میں معاملات ہوتے ہیں پھر میں انشاءاللہ آپ کو ابھی اس میں بھی گزارش کرتا ہوں آپ اس کو بھی سن لیجیے گا پھر بھی اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی کمی رہ گئی ہے تو آپ کمنٹس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ انشاءاللہ رہتی نہیں پھر بھی اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی معاملہ ہے یا تو پھر یہ اپنا کمنٹس میں آپ لکھ دیں انشاءاللہ تعالیٰ وہ بھی طریقہ آپ کو بتا دیا جائے گا اللہ کریم میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو میرے لیے میرے ساتھ اکرام کریے میرے مرشد کریم کے لیے دعاؤں کی درخواست ہے والسلام الى يوم القيامة اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے اپنے دوستوں اور اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ شیئر لازمی کریں اور ایسی اور بھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچے